تیسرا سوال یہ ہے کہ قرآن پڑھ کر کسی مردے کو بخشنا کیسا ہے؟ بعض لوگ قرآن خوانی کرواتے ہیں اور مردے کو بخشنے کا عقیدہ رکھتے ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں جواب مطلوب ہے۔ دیکھیے، اول تو یہ لفظ ہی نامناسب ہے۔ بخشنے کا کام اللہ رب العزت کا ہے، بخشنے والا وہ ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نبی، ولی، پیر، پیغمبر، شہید بھی غفور نہیں کہلاتا، بخشنے والا نہیں ہے۔ تو ہم یہ سوچیں کہ ہم بخش رہے ہیں بزرگوں کو، یہ نامناسب اور توہین آمیز جملہ ہے۔ اول تو اس لفظ کو ہی ترک کر دینا چاہیے۔ رہی بات یہ، اس کو دوسرے لفظوں میں ہم کہیں کہ ہم نے جو قرآن پڑھا ہے اس کو ہم اپنے کسی بزرگ کو، رشتہ دار کو، ماں کو، باپ کو، دادا دادی کو دینا چاہ رہے ہیں تو دے سکتے ہیں کہ نہیں، یہ ہے اصل مسئلہ۔ تو پہلے یہ طے ہونا چاہیے کہ آپ کو جو آپ نے قرآن پڑھا، آپ کو کچھ ملا، یہ معلوم ہوا آپ کو کہ مل گیا ہے؟ اور جب یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ ملا ہے کہ نہیں ملا ہے تو آپ دوسرے کو کیا دے دیں؟ جب آپ کی جھولی ہی خالی ہے، دوسرے کو آپ کیا دیں گے؟ پھر یہ جو ثواب ہے اس کا مالک کون ہے؟ اللہ رب العزت یا آپ؟ اگر اللہ رب العزت اس کا مالک ہے تو آپ دوسرے کی ملکیت میں تصرف کیسے کر سکتے ہیں؟ بنیے کی دکان ہو حلوائی کی اور ہم اس میں سے مٹھائی لے لے کے کسی کو بھی کھلاتے رہیں، یا جائیں اور صبح کو فاتحہ پڑھیں اور کہہ دیں لوگ کھاؤ، تو جائز تھوڑی ہو جائے گا۔ جب تک اس کو خریدے نہیں، ملکیت ہماری جب تک نہیں ہے، ہم کسی کو نہیں دے سکتے۔ چوتھی بات، یہ طریقہ ہمارے زمانے میں یہ نکلا ہوا، میں تو بہت زمانے سے سن رہے ہیں، لیکن قرآن رسول اکرم کے زمانے میں موجود تھا، انتقال اس زمانے میں بھی لوگوں کو ہوتا تھا، ثواب کی ضرورت ان لوگوں کو بھی تھی، اور وہ لوگ بھی اپنے عزیزوں سے محبت رکھتے تھے۔ صحابہ کرام نے قرآن پڑھ کر کیوں نہیں اپنے عزیزوں کو پہنچایا؟ سوال یہ ہے، کیا ہم ان سے زیادہ پرہیزگار ہیں؟ کیا ہم ان سے زیادہ اپنے عزیزوں سے محبت رکھتے ہیں؟ کیا ہم کو ان سے زیادہ دین آتا ہے؟ یہ ساری بات ہے۔ تو یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ پھر کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہم اپنے عزیز کو کوئی چیز فائدہ نہیں پہنچا سکتے؟ پہنچا سکتے۔ ایصال ثواب کے تمام وہ طریقے درست ہیں جو رسول اکرم نے بتائے ہیں۔ طریقہ کیا ہے؟ آپ قرآن پڑھیں، قرآن پڑھنے کے بعد اپنے لیے دعا کریں، ساتھ میں اپنے عزیز کے لیے دعا کریں، اے اللہ ہماری بخشش فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اپنے عزیز کے لیے پروردگار ان کی بخشش فرما، ان کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھا، ان کی خطاؤں کو معاف کر دے، ان کے درجات کو بلند فرما دے، ان کی کوتاہیوں کو بخش دے۔ آپ دعا مانگیے، قرآن آپ نے پڑھا ہے، اس کے بعد دعا کے قبول ہونے کا زیادہ امکان ہے۔ یہ چیز ان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ کوئی مالی صدقہ آپ کریں ان کے لیے، غریب و مسکینوں کو کھانا کھلائیں۔ جاڑے کا زمانہ ہے، غریب بیچارے فٹ پاتھ پر پڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس کوئی چیز اوڑھنے کی بھی نہیں ہے، اخبار اوڑھ کے لیٹے ہوئے ہیں، تو آپ کمبل خریدیے اور ان کو لے کر دیجئے، اور نیت رکھیے کہ پروردگار اس کا ثواب ہمارے فلاں کو پہنچا دے، تو ان کو ثواب پہنچتا ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو آپ اس کے لیے دعا کریں، صدقہ خیرات کریں، مالی صدقہ کریں، اس سے اس کو ثواب پہنچتا ہے۔